आदाब, ये है सहारा न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं आलमी सहारा। बेबाक बात के साथ हाजिर हूँ मैं लईक रिजवी। आज हम बात करेंगे G20 समिट की। दिल्ली में हो रही इस समिट को लेकर दुनिया भर में जो उम्मीदें हैं उनकी, जो इम्कानात हैं उनकी, और इन सब बातों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अमरीकी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मार्गरेट मैकलाउड साहिबा। आपका इस्तकबाल है आलमी सहारा में। आदाब मैम, इस समिट को लेकर दुनिया भर की निगाहें दिल्ली पर लगी हुई हैं, लोग बड़ी उम्मीदों से इसे देख रहे हैं। आपको क्या लगता है, इस अमेरिका का नज़रिया क्या है इस समिट को लेकर? जी, बुनियादी तौर पर ये G20 ऐसा मंच है, ऐसा फोरम है जिसमें दुनिया के सबसे बड़े उभरते हुए और विकसित ममालिक शामिल हैं, और हम इस फोरम पे दुनिया के सबसे बड़ी आर्थिक इक़्तिसादी मसला हल करने के लिए बातचीत करने के लिए आए हैं। अमेरिका इसलिए ऊंचे से ऊंचे सिते से शिरकत कर रहे हैं कि हम समझते हैं कि दुनिया की गुर्बत निमटने के लिए हमारे बहुत काम है, और ख़ास करके हम इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, मालियाती इदारे को और वसाइल देना चाहते हैं। न सिर्फ वो बल्कि हम दुनिया के सेहत के लिए काम करना चाहते हैं। हम माहौलियाती तब्दीली के बारे में बात करना चाहते हैं, और वो असरात जो रूस का यूक्रेन पर कब्ज़े करने की कोशिश है, उसकी वजह से दुनिया के वैश्विक मंदी पर हो रहा है, उसी ग़िज़ाई क़िल्लत के खिलाफ कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। हिंदुस्तान, जैसा कि आप जानती हैं कि वो सरहदों में बटी हुई इस दुनिया को एक अपने कुनबे, एक फैमिली की तरह देखता रहा है। हमारी जो ये समिट हो रही है, इसमें भी हम वसद हुए कुटुम्बकम का हमने नारा दिया है, और ये सिर्फ नारा नहीं है बल्कि हमारी दिल से निकला हुआ एक मंत्र है। तो आपको क्या लगता है कि इस समिट के बाद दुनिया को कोई परफेक्ट, पॉजिटिव और पावरफुल मैसेज मिलेगा? हाँ, हम देखते हैं कि इंडिया की मेज़बानी कितनी गर्म है और बहुत वार्मथ से दुनिया को खुशामदीद कर रहे हैं, और सच की बात है कि हम एक ही दुनिया है, और अगर हम एक साथ दुनिया के सबसे बड़े मुश्किलात निमटने के लिए एक साथ ना हो तो भविष्य के लिए, मुस्तकबिल के लिए और मुश्किल हो जाएगा। हिंदुस्तान की जो क़यादत है, जो सरबराही है, जिसमें G20 अब आगे चलेगा, इस सफ़र को कैसे देख रहे हैं? कुछ लगता है कि कुछ बेहतर तब्दीलियां आगे होंगी? तो हम देखते हैं कि इंडिया अपना स्वाद डाला इस G20 प्रेसिडेंसी में, और हम देखते हैं कि उस मिनिस्टेरियल्स में जिसमें कोई डिफ़िकल्ट पॉइंट्स थे, इंडिया अपने नेतृत्व, अपने सरबराही इस्तेमाल करके बहुत अच्छे लैंग्वेज इस्तेमाल किया, जिसमें पूरे पार्टिसिपेंट्स के नुक्ते नज़र कैप्चर किया, और वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो इंटरनेशनली अग्रीड लैंग्वेज किया गया, वो इस्तेमाल करके ये दुनिया की हकीकत काफ़ी अच्छे से कैप्चर किया। तीसरी दुनिया के लिए ये एक बड़े तर्जुमान के तौर पर इंडिया सामने आएगा, तो मुझे लगता है इस बड़े मंच पर इंडिया की जो प्रेजेंस है, जो उसकी सरबराही है, उससे तीसरी दुनिया को अपनी आवाज़ उठाने का एक मौका मिलेगा। हाँ, हम देखते हैं कि इंडिया एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था, एक इकोनॉमी के हैसियत से अपना आवाज़ उठा रहे हैं, और हम जानते हैं भी कि G20 में अफ्रीकन यूनियन के मेंबरशिप रुकन की बातचीत भी हो रहे हैं, और अमेरिका उनके मेंबरशिप बहुत सपोर्ट करते हैं, और उम्मीद है कि उस मामले पे एक अच्छा ऐलान होगा इस बार। नाजरीन, अभी वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फौरन हाजिर होते हैं। आप देखते रहिए बेबाक बात। कीजिए अपनी सुबह का नूरानी आगाज। तिलावत कुरान का दिलकश अंदाज, उर्दू तर्जुमे के साथ कलाम इलाही,
شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ روزانہ ایک سپارے سے آگاہی، الحمدللہ رب العالمین، قرآن کی برکتوں کے خزانے، ساتھ میں حمد و نعت کے بھی نذرانے۔ مصطفیٰ گئے، مصطفیٰ گئے۔ درس قرآن روزانہ صبح 6:30 بجے صرف عالمی سہارا پر۔ بریک کے بعد آپ کا پھر استقبال ہے۔ ہم آج بات کر رہے ہیں G20 کی امیدوں کی، امکانات کی اور امریکی نظریے کی۔ ہندوستان ہمیشہ سے دنیا میں ایک بہتر رشتوں کا خواہش مند رہا ہے۔ تمام ملکوں سے وہ چاہتا ہے کہ ایک پازیٹیو اس کے تعلقات ہوں۔ امریکہ ہندوستان کو کس طرح دیکھ رہا ہے؟ ہم انڈیا کو دیکھ کر بہت اپرچونیٹیز دیکھتے ہیں تعاون کرنے کے لیے، کیونکہ انڈیا دنیا کے سب سے آبادت ملک ہے۔ وہ کافی ینگ ہے، کافی انرجی توانائی ہے، اور ان کے علم کے شعبے کافی مضبوط ہے۔ ہم کریٹیکل ایمرجنگ ٹیکنالوجیز میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس، سرکشت یعنی سلامتی، اور ایجوکیشن میں بھی کافی کوآپریشن کرتے ہیں۔ سو میں انڈیا کو یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہم انڈیا کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ باہمی تعاون جو جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی تھیں، تعلیم، توانائی اور دوسرے شعبے، ان کے علاوہ کیا لگتا ہے آپ کو کہ اور کون سے شعبے ایسے ہو سکتے ہیں جس میں انڈیا اور امریکہ ساتھ ساتھ آگے بڑھ سکتا ہے؟ میرا خیال میں امکانات بہت ہے، اور امید ہے کہ ہم اور تفصیلی چیز اعلان میں سنیں گے باہمی ملاقات سے۔ اقتصادی جو فرنٹس ہیں، جو خلائی، ابھی اسپیس کی جو سائنس، ابھی جو پچھلے دنوں ہمارے پی ایم کا دورہ ہوا تھا، وہاں بہت سی باتیں ہوئی تھیں سائنس اور ٹیکنالوجی کو لے کر، خلائی جو سائنس ہے اس میں تعاون کو لے کر۔ کیا کچھ پیش رفت ہوئی ہے اس کے بعد؟ آپ کو لگتا ہے کہ ہندوستان کی مدد کرنے جا رہا ہے امریکہ؟ ہم بہت خوش ہیں کہ انڈیا فیصلہ کیا کہ وہ آرٹیمس اکارڈز جوائن کرے، کئی مہینے پہلے جوائن کیا، اور اس اکارڈز کے تحت بہت سارے ممالک اگری کیا کہ ہم خلائی میں پیسفل پرپسز کے لیے اور انسانیت کے لیے ہمارے ریسرچ شیئر کریں گے۔ کاروبار کا بھی ایک بڑا رشتہ ہے ہمارا۔ مجھے لگتا ہے کہ ہندوستان اور امریکہ ایک بڑے شراکت دار ہیں جن کے درمیان کاروبار ہے، اور میں جہاں تک یاد کر پا رہا ہوں کہ $191 بلین کا کاروبار ہمارے میں، جو ابھی تک کا ریکارڈ ہے۔ آگے کچھ اور امکانات آپ دیکھتی ہیں، کچھ اور بہتری کی صورت اس میں نظر آتی ہے آپ کو؟ ضرور، جیسے میں نے کہا، ہمارے دونوں ممالک کے نالج سیکٹرز کافی مضبوط ہے، اور امریکہ انڈیا کے لیڈ کیے گئے انٹرنیشنل سولر الائنس بھی جوائن کیا، اور ہم دونوں ممالک سپلائی چین ڈیورسفیکیشن بہت اہم سمجھتے ہیں، تاکہ اور ہم مہاماری وبا میں کافی سیکھ لیا کہ ہم کسی ایک ہی سپلائنگ کنٹری سے زیادہ انحصار نہ کرے۔ سو اچھا ہے کہ امریکہ اور انڈیا ان امکانات ایکسپلور کر رہے ہیں۔ تعلیم کی ابھی بات کر رہی تھیں، نالج سیکٹر جو ہمارا ایجوکیشن کا سیکٹر ہے، ہندوستان کے بہت سے بچے امریکہ کا رخ کرتے ہیں، ان کے لیے کچھ نئی سہولتیں آپ دینے جا رہے ہیں، کچھ آپ وہاں ہمارے بچوں کے لیے کچھ نئے امکانات کی طرف آپ توجہ دیں؟ میں ان کو انکریج کروں گی کہ وہ ایجوکیشن USA کے بارے میں انٹرنیٹ پر ڈھونڈے، تاکہ وہ بہت ریلائبل اور یوزفل انفارمیشن مل سکتے ہیں، تاکہ وہ اگر وہ امریکہ میں سیکھنا چاہیں، وہ کس قسم کے یونیورسٹیز اور ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہے، اور وہ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ بہت فائدہ مند ریسورس ہے جو ایجوکیشن USA کہا جاتا ہے۔
ویزا ایک ایشو ہو جاتا ہے ایسے معاملات میں، اس میں کچھ آسانیاں ہندوستان کے لوگوں کے لیے آپ دیکھ رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ آسانیاں پیدا ہوں؟ میں اتنا ہی کہہ سکتی ہوں کہ ہم طالب علم کو بہت اہمیت ڈالتے ہیں، اور وہ سیزن، وہ موسم جس میں وہ ایکسیپٹنس لیٹرز ملتے ہیں، ہم پوری طاقت ہمارے ویزا اپوائنٹمنٹس ان کو دے دیتے ہیں تاکہ وہ وقت پر ان کے ویزا مل سکتے ہیں۔ باتیں تو میم بہت ہو سکتی تھیں، لیکن آپ کی مصروفیت کا خیال ہے مجھے، تو آپ ہمارے اسٹوڈیو تک تشریف لائے، آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کا بھی۔ تو ناظرین، بے باک بات میں آج بس اتنا ہی، اگلے ہفتے پھر کسی اور شخصیت کے ساتھ یوں ہی ہوگی بے باک بات۔ آپ دیکھتے رہیے عالمی سہارا۔ سہارا پرنام۔